شار پیش کر رہا ہوں لیکن میں چار مسئلے پیش کر رہا ہوں جنہوں نے اس محفل کو سجایا ہے ماشاءاللہ یہ ہمارے انوار بھائی کی بڑی محنت رہی ہے کیسے بات اللہ تم ابھی ذکر نہ چھوڑے ہے تمام کرتے ہیں نبی کے ذکر نہ چھوڑے ہے تمام کرتے ہیں نبی کے ذکر نہ چھوڑے ہے تمام کرتے ہیں فلک سے آگے فرش پہ سلام کرتے ہیں نبی کے ذکر نہ چھوڑے ہے تمام کرتے ہیں فلک سے آگے فرش پہ سلام کرتے ہیں حسین میرے ہر قیام کرتے ہیں حسن حسین میرے ہر قیام کرتے ہیں حسن حسین میرے ہر قیام کرتے ہیں بول حسن حسین میرے ہر قیام کرتے ہیں حسن حسین میرے جس کے گھر میں حسن حسین قیام کرتے ہیں وہی ہاتھ کھا کر رہیں گے سبحان اللہ حسن حسین میرے ہر قیام کرتے ہیں یزیدیوں میرے گھر میں کبھی